17 रजब उल मुरज्जब से लेकर 22 रजब उल मुरज्जब का आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताऊंगी, ऐसी तस्बीह बताऊंगी जिसको पढ़ते ही अल्लाह ताला आपके नसीब और मुकद्दर को जरूर चमकाएगा। याद रखें, ये ऐसे बाबरकत और खुशकिस्मती वाले दिन हैं, कबूलियत के दिन हैं, जिनका हमें सालों से इंतजार था। ये वाले दिन, ये वाला महीना, ये वाले मौके, ये वाली घड़ियां एक साल बाद आती हैं, तो हमें साल से इन दिनों का इंतजार था, इन घड़ियों का इंतजार था। जो आज मैं आपको अमल बताऊंगी, अगर इन घड़ियों में इस वजीफे को कर लिया जाए तो अल्लाह ताला आपके मुकद्दर और नसीब को जरूर बदलेगा। आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा खास और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसे पढ़ने के बाद पूरा साल रिज्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। क्योंकि ये दिन बड़े खास हैं और कबूलियत के दिन हैं और बड़ी मुरादें पाने वाले दिन हैं, अल्लाह से खजाने मांगने वाले दिन हैं और खजानों को समेटने वाले दिन हैं और अल्लाह ताला से खजाने हासिल करने के दिन हैं और बहुत ही कबूलियत की ये घड़ियां हैं। ये दिन भी बड़े बाबरकत हैं, ये रातें भी बड़ी बाबरकत हैं और इनमें रब्बे करीम से मांगी गई हर दुआ मकबूल होती है। आज का अमल, आज का वजीफा अगर आप पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह रिज्क मांगोगे तो रिज्क मिलेगा, दौलत मांगोगे तो दौलत मिलेगी। कारोबार में तरक्की के लिए दुनिया की जिस हाजत की आप नियत करके इस अमल को करना शुरू करोगे, अल्लाह ताला हर उस काम में आपको जरूर कामयाबी अता करेगा। और याद रखें, दुनिया खुद चलकर आपके पास आएगी इस अमल को करने के बाद। बैठे बैठे आपकी हाजतें पूरी होंगी, बैठे बैठे आपके मुकद्दर बदल जाएंगे। और याद रखें, जो लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला गैबी तरीके से मदद नहीं करता बल्कि हम खुद मेहनत करते हैं तो फिर ही अल्लाह ताला हमें अता करता है, वाकई ये बात हकीकत है कि बंदा मेहनत करता है तो ही अल्लाह उसका फल अता करता है। लेकिन जिस बंदे से अल्लाह प्यार और मोहब्बत करना शुरू कर देता है, जो बंदा अल्लाह का पसंदीदा बंदा बन जाता है, अल्लाह ताला फिर उसे गैबी मदद के खजाने अता करता है। और गैबी मदद अल्लाह ताला फिर चाहे किसी के जरिए भी करे, चाहे वो कोई इंसान हो, चाहे वो कोई जानवर हो। अल्लाह ताला ने अगर काम लेना है तो एक छोटे से अबाबील से भी रब्बे करीम काम ले लेता है। तो अल्लाह ताला ने जब काम लेना है तो ना शक्लें देखता है, ना अकलें देखता है, ना बंदा देखता है, ना उसकी मुरादों को देखता है, बल्कि जो अल्लाह को पसंद आ जाता है अल्लाह ताला फिर उसे दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियां अता करता है। और वो तरक्कियां चाहे रिज़्क की हों, दौलत की हों, कारोबार की हों, कोई भी आप मकसद रखते हैं, हाजत आपकी नेक होनी चाहिए और नीयत आपकी साफ होनी चाहिए। जो भी आप रब्बे करीम से ख्वाहिश करेंगे, चाहे वो ख्वाहिश दिल में करें या मुंह से अल्लाह से मांगे, अल्लाह ताला आपको खाली हाथ नहीं लुटाएगा, आपकी गुर्बत को भी खत्म करेगा। और याद रखें, जिस घर से गुर्बत खत्म हो जाएगी उस घर के मसाइल जो हैं वो खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाएंगे। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह ताला आपके घर को आबाद करेगा, खुशहालियों से भर देगा, बीमारियों से शिफा मिलेगी, कर्जों से निजात मिलेगी, दुआएं मकबूल होंगी, ख्वाहिशात पूरी होंगी, परेशानियां और मुसीबतें मिनटों में हल होंगी और हर मकसद में कामयाबी यकीनी बन जाएगी। ये ऐसा जलाली अमल है जो आज मैं आपको बताऊंगी। तो आप सबसे गुजारिश है कि इस अमल को, इस वजीफे को यकीन कामिल के साथ और पुख्ता नीयत रखकर इस अमल को स्टार्ट कर दें और मुआमला सारा अपने रब पे छोड़ दें और फिर अपने मुकद्दर और नसीब को बदलता हुआ खुद अपनी आंखों से देखें। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, शब्बे मेराज की रात आने से पहले पहले अगर आपने ये अमल करके अपना मुआमला अल्लाह पे छोड़ दिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके बड़े से बड़े मुआमलात को मिनटों में हल करेगा। अगर आपको कोई कारोबार करना है या आप कोई नौकरी ढूंढ रहे हैं तो अल्लाह ताला उसमें जरूर कामयाबी और कामरानी अता करेगा, आपको मनचाही नौकरी दिलवाएगा, कारोबार बहुत ज्यादा चमक उठेगा। और जो कारोबार चलता नहीं, यानी लोगों ने लाखों करोड़ों के हिसाब से पैसे लगाए हैं, फैक्ट्रियां बनाई हैं, दुकानें बनाई हैं, लेकिन कारोबार चलता चलता एकदम ठप हो गया है, यानी चलता नहीं है कारोबार, तो वो लोग भी इस अमल को स्टार्ट करें। इंशाअल्लाह उनकी दुकानों पे, उनकी फैक्ट्रियों में गाहकों की लाइनें लग जाएंगी, रश लग जाएगा और ऐसा रब्बे करीम काम में बरकत अता करेगा कि काम ना खत्म होगा, ना ही गाहकों का रश कम होगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जलाली अमल है, बहुत ही बाबरकत अमल है। इस अमल को, इस वजीफे को अगर आप कर लेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको दिन दोगुनी रात चुगनी तरक्कियां अता करेगा।
عمل بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کا خوبصورت نام ہے یا فتاح، اس نام کو آپ ایک مرتبہ کامنٹ باکس میں لکھیں اور جب لکھتے جائیں گے اپنے دل ہی دل میں اللہ سے دعا بھی ضرور کریں۔ یا فتاح کی بدولت اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز اور نیک مرادوں کو، خواہشات کو، حاجات کو ضرور پورا کرے گا اور آپ مستجاب دعوات بنیں گے۔ عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے سنیں۔ 17 رجب کے دن سے اس عمل کو شروع کرنا ہے، 22 رجب تک اس عمل کو جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس وظیفے کو شب معراج کی رات تک جاری رکھنا چاہتے ہیں تو آپ رکھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں جب تک اس وظیفے کو آپ کرتے رہیں گے اس کے معجزات اور اس کے فائدے آپ کو ساتھ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ عطا کرتا جائے گا، اور معجزات ایسے ہوں گے، اس کے فائدے اور کمالات ایسے ہوں گے جو آپ کو دیکھنے کو بھی ملیں گے اور آپ محسوس بھی کریں گے کہ آپ کے کس کام میں تبدیلی آئی ہے اور کن حالات میں تبدیلی آئی ہے، آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے وضو کرنا ہے، اور یاد رکھیں اس وظیفے کو آپ دن میں بھی کر سکتے ہیں، راتوں میں بھی کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ کسی نماز کے بعد کریں گے تو سونے پہ سہاگا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس وظیفے میں درود ابراہیمی ہی آپ نے پڑھنا ہے، کوئی چھوٹا درود پاک نہیں پڑھنا۔ درود ابراہیمی کو آپ نے کتنی مرتبہ؟ صرف 11 مرتبہ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر گنتے جائیں یا کاؤنٹر پر گنتے جائیں یا تسبیح کے دانوں پر گنتے جائیں، اور 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے صرف 41 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اپنے مقصد اور حاجت کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، اور یقین یہ ہونا چاہیے کہ یہ کلمات ہم نے پڑھنے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقدر اور نصیب کو اچانک ہی بدل دینا ہے، یقین یہ ہونا چاہیے۔ اور ہاتھ کی انگلیوں کے پوڑوں پر آپ نے کیا کرنا ہے؟ 41 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد کرنا ہے۔ پھر آپ نے 41 مرتبہ ہی استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ استغفر اللہ بھی 41 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے 313 مرتبہ یعنی 3 تسبیح آپ نے ان کلمات کی پڑھنی ہے، اور 13 مرتبہ آپ نے ایکسٹرا پڑھنا ہے۔ 313 مرتبہ آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ یا فتاح یا غنی، یا فتاح یا غنی، یا فتاح یا غنی، ان کلمات کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں یا فتاح یا غنی، جب آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے تو آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی۔ کوشش یہ کریں کہ آپ کسی سے بات نہ کریں، مجبوری ہو تو آپ بات چیت کر لیں، ادروائز فضول میں آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی۔ خلوص نیت کے ساتھ، دھیان اور توجہ کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ نام پڑھنے ہیں۔ جتنے خلوص اور محبت کے ساتھ اور دل لگی کے ساتھ آپ یہ کلمات پڑھ کے اللہ سے مانگیں گے، رب کریم اتنی ہی جلدی آپ کی حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اور یاد رکھیں جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور کامیابی کو یقینی بنا لینا ہے کہ اس عمل کو کرنے سے اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور کامیابی عطا کرے گا۔ مصیبتوں میں گھیرے لوگ، لاچار لوگ، پریشان لوگ اگر اس وظیفے کو کر لیں گے تو انشاءاللہ مشکلات منٹوں میں حل ہوں گی، پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، اور اللہ رب العزت کے آپ پسندیدہ اور محبوب بندے بھی ضرور بنیں گے۔ آپ نے رب کریم کی تعریف بھی بیان کرنی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک بھی پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ قرآنی آیت حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا بھی آپ نے ورد کرنا ہے، جسے دعائے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے وہاں پہ یہ دعا پڑھی اور آگ اللہ کے حکم سے گلے گلزار بن گئی۔ اللہ رب العزت کے نبی نے یہ دعا پڑھی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں آگ سے نکال لیا۔ تو ہم بھی اللہ کے بندے ہیں، ہم بھی جب اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ پیچھے نہیں ہٹتا، یا اللہ ہماری دعاؤں کو رد نہیں فرماتا۔ اللہ ہماری پکار سنتا ہے، اللہ ہماری بولیوں کو بھی سنتا ہے، اللہ ہمارے دلوں کے حال اور بھید بھی جانتا ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو، ان کلمات کو جب بھی پڑھنا ہے یقین کامل کے ساتھ پڑھنا ہے، اور آپ نے رب کریم سے رو کر دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو ہر وہ چیز، ہر وہ خوشی، ہر وہ نعمت عطا کرے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اللہ کی ذات ہے جو عطا کرنے والی ہے، اللہ کی ذات ہے
جو کامیابی اور فتح نصیب کرنے والی ہے، اور اللہ ہی کی ذات ہے جو امیر سے امیر تر بنانے والی ہے۔ تو آپ نے اپنی مشکلات کو اللہ کے حضور رکھنا ہے، وسیلہ رسول کا دے کر، پنجتن گرانے کا وسیلہ دے کر اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ انشاءاللہ ماہ رجب کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کی حاجات اور خواہشات کو پورا کرے گا، دعائیں مقبول کرے گا۔ بس آپ نے اس وظیفے کو میں نے جس طریقے سے بتایا اسی طریقے سے کرنا ہے، رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی ہے۔ انشاءاللہ بارگاہ الہی میں جب آپ کی دعائیں جائیں گی تو وہ ضرور مقبول ہوں گی۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس وظیفے کو 17 رجب سے شروع کریں، 22 رجب یا پھر شب معراج کی رات تک اس عمل کو جاری رکھیں۔ اس عمل کو شب معراج سے پہلے اگر شروع کر لیں گے تو آپ سمجھ لیں اور اس بات کو یقینی بنا لیں کہ شب معراج کی رات آنے تک آپ کا نصیب اور مقدر چمک اٹھے گا۔ اس بابرکت عمل کو آپ خود بھی پڑھیں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔